مريم نواز کی معافی جیل کے اندر میرے ساتھ انتہائی برا سلوک کیا مرمت انتہائی برا سلوک کیا گیا تشدد بھی کیا گیا الحمدللہ ہمارے لیڈر باحفاظت کوٹ لکھپت جیل سے رہا ہوئے ہیں انشاءاللہ آئی ایل ایف کے وکلا خان کے وکلا اپنے مروت بھائی کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد رات تیرے جانشار بے شمار رات تیرے جانشار بے شمار الحمدللہ ہمارے لیڈر باحفاظت کوٹ لکھپت جیل سے رہا ہوئے ہیں انشاءاللہ آئی ایل ایف کے وکلا خان کے وکلا اپنے مروت بھائی کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ عمران خان شیرف جل مروہ مریم نواز کی معافی جیل کے اندر میرے ساتھ انتہائی برا سلوک کیا مرمت انتہائی برا سلوک کیا گیا تشدد بھی کیا گیا الحمدللہ ہمارے لیڈر باحفاظت کوٹ لکھپت جیل سے رہا ہوئے ہیں انشاءاللہ آئی ایل ایف کے وکلا خان کے وکلا اپنے مروت بھائی کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ عمران خان